أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله الطاهرين. أما بعد، یہ مختصر کلپ ہماری نہایت ہی انجمن فلاح و بہبود باشین بلتستان ڈسٹرکٹ کراچی کے مخلص، انتہائی مخلص، اس کا پورا وجود خلوص ہی خلوص ہی خلوص تھا. عظیم ہستی کے رحلت جانگداز اور ناقابل جبران اس کے رحلت کے حوالے سے قوم کو ان کے بارے میں تھوڑا سا آرائش پیش کرنا ہے. سب سے پہلے یہی کہوں گا، انا للہ و انا الیہ راجعون. موت برحق ہے، سب نے چکھا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، اچھے نے بھی چکھنا ہے، برے نے بھی چکھنا ہے. لیکن اچھے نے اس یہ موت اس کے لیے آگے عالم آسانیوں کا جو ہے پل ہے، برے لوگوں کے لیے نہایت ہی تکلیف دہ جگہ پہ پہنچنے کا یہ ایک پل ہے. تو عبدالحمید غرسوی جو ہے، ان کے بارے میں میں یہی کہوں گا، ان کا نام جو ہے عبدالحمید ہے. اب یعنی بندہ حمید کا بندہ، حمید اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ میں سے ایک ہے. حمید، حمید کے دو معنی، ایک تعریف کرنے والا اور ایک جو ہے محمود کے معنی میں. ایک حامد کے معنی محمود، یعنی وہ ذات جس کی کثرت سے تعریف کی جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ میں سے، اور آپ کے نام رکھا عبدالحمید، تو لگتا ہے ایسا ہی تعریف کرنے والا، اچھی تعریف، اور وہ ایسی ذات جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جاتی ہے. پوری کائنات اللہ تعالیٰ کی یقینی بات ہے، ہاں جی، تعریف میں. اور یوسف اللہ ما فی السماوات والا، یوسف اللہ من فی السماوات والا، وہ ذات اقدس ہے. تو یہ بندہ اس ذات اقدس کا جو ہے اس کا بندہ ہے. انہیں اپنے نام عبدالحمید ان کے والدین نے رکھا. تو میں دیکھتا ہوں یہ بندہ حقیقت میں اسم بے مسمہ ہے. ان کی وجود جو ہے یہ ہے، ان کی وجود میں ہمیں خوبیوں کے علاوہ کوئی خامی نظر ہی نہیں آتا ہے. اور ان کی سب سے بڑی خوبی تو یہ ہے کہ انہوں نے اس مقدس مسلک کے، کراچی کے جامع کی اور اس مسجد کے انجمن فلاح و بہبود اور چرچ کے دونوں کے باب ممبران میں سے، اور آپ کو جو ہے انجمن کے ارادین اراکین جو بھی عہدہ، آپ نے کبھی کوئی عہدہ طلب نہیں کیا، کوئی عہدہ، نہ سزا، نہ جانے سے نائب سزا، لیکن اراکین آپ کو دست بستہ درخواست کرتے تھے کہ آپ صدارت کے عہدے کو سمجھائیں، آپ نائب صدر کے عہدے کو سمجھا لیں. تو ان کے اصرار پہ آپ اس عہدے پر اپنی پوری توانائی صرف کر کے آپ جو ہے اس کو نبھانے کی کوشش کرتے تھے. تو یہ آپ کی خوبی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب سے یہ مدرسہ ہوا ہے، آپ جو اس انجمن کا حصہ رہا. بہت سے اراکین جو ہے انسان اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے کچھ عرصہ خدمت کرتے ہیں پھر چھوڑ جاتے ہیں، لیکن یہ دیکھتا ہوں اس نے شروع سے لے کر ابھی تک انہوں نے، ہاں جی، مسلسل ان کا خدمت تا کل تک جو ہے، اس کی جب تک اس روح جسم میں باقی تھا، انہوں نے مسلسل اس مسئلہ کی، اس مسئلہ کی، اس مسجد کی خدمت میں اپنے انجمن میں رکن بن کر ذمہ دار عہدوں پر رہ کر خدمت کرتا رہا. اور کبھی بھی وہ اس خدمت سے پیچھے ہٹنے کا کبھی بھی ہم نے ان سے کبھی ایک جملہ نہیں سنا. کبھی کسی نے نہیں کہا حمید صاحب جہاں سے چھوڑے جا رہے ہیں اپنی گھریلو مجبوریوں کی وجہ سے، نہیں، وہ اس کے لیے مسجد مسئلہ کی خدمت فرسٹ پراٹی پہ رہا شروع سے ابھی تک، کہ ان کے اہم ترین جو ہے خوبیوں میں سے خوبی ہے. اور ہر کسی، ان کی دوسری اہم خوبی ہے، ہر کسی کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آتے ہیں. انجمن کے اراکین، چونکہ ہم تو میٹنگوں میں کم شرکت کرتے ہیں، اراکین ہیں، انجمن فرماتے ہیں کہ وہی جو ہے ہمارے کبھی بہت گرما گرم بات ہوتے تھے، بہت سے لوگ غصے میں آتے تھے، تو وہ شخص تھا یہ غصے میں نہیں آتے تھے، یہ سب کے غصے کو ٹھنڈا کرتے تھے. کتنا پیارا انسان ہے، ہاں جی، ہمیشہ امن کی بات، ہمیشہ صلح کی بات، ہمیشہ محبت کی بات. تو ایسے لوگ تو یقیناً دنیا میں کم ہی لوگ ہوتے ہیں. اس لیے میں نے کہا آپ جو ہے اسم مسمہ شخص، اللہ کی اس اسم الحمید کی خوبیاں اللہ نے آپ کے اندر ڈال دیا تھا، اس لیے آپ لائق تحریر، اللہ کے تاریخ اور تحسین کے لائق ہے. اور یقیناً جو ہے جس طرح علماء کے بارے میں ہے کہ جو العلماء باقون ما باقی الدہر، اور ایسے فرماتے ہیں اذا مات العالم الفقیہ، جب ایک فقیہ عالم دین فوت ہو جاتا ہے، سلم فی الاسلام سلمت لا یسد شیء، اسلام کے اندر کے ساتھ سوراخ، ایک ایسا رکھنا شگاف پیدا ہو جو کوئی چیز پورا نہیں کر سکتا ہے، یہ علماء کے بارے میں. لیکن میں فرماتے ہیں ہمارے انجمن کے بہت سے اراکین
دوسرے بھی بہت سارا گن ایسے گزر چکے ہیں خدمت گزار ہیں کسی کی تعریف سے دوسروں کی خدمت کی نفی نہیں ہوتی ہے. تو انہی لوگوں میں سے ایک یہ عظیم ہستی بھی ہے کہ ان کے جانے سے ہاں یقیناً ہمارے اس ادارے کے اندر اس کے خدمت گزاروں میں انہوں نے بھی ایک شگاف چھوڑ دے گیا. یقیناً اس شگاف کو پورا کرنا مشکل ہوگا چونکہ ایسا بندہ اس زمانے میں مشکل سے پیدا ہوتا ہے. اس زمانے میں ہم لوگ بڑے غوصلے ہوتے ہیں, کم حوصلے ہوتے ہیں, کم ہمت ہوتے ہیں. تو یقیناً جو ہے اس بندے کی بہت بڑی خوبی ہے. تو یقیناً اس کی خوبیاں جو ہے سب سے بڑی خوبی ہے ادارے کے ساتھ مخلص, پیریت کے ساتھ مخلص, دین کے ساتھ مخلص ہمیشہ. اپنے وقت بھی انسان کی سب سے قیمتی چیز تو وقت ہے. جب یہ ادارہ مشکلات میں تھا سیرت معصومین کی وجہ سے ہمارے لیے بہت سے مسائل پیش آیا تھا, تو سب سے زیادہ اس ادارے کے مشکلات سے نکلنے کے لیے وقت دینے والے ہستیوں میں سے ایک آپ تھے. دوسرے بھی بہت سے مخلص اراکین نے وقت دیا ہے, مجھے پتہ ہے, اور انہی میں سے سب سے زیادہ وقت دینے والا اور مالی تعاون بھی اور ساتھ ہی جو ہے اپنی وقت دے کے جانی خدمت بھی آپ نے الحمدللہ بہت کیا ہے. اللہ ان کو جزا خیر دے گا. اور ساتھ ہی جو ہے کل ان کے رحلت جانگداس ہوئی, تو اس سلسلے میں ہم تھوڑا سا تبرکن یہ جان نکات بیان کیا ہے. تو سب سے پہلے ان کے اہل خانہ کو اور ان کے جو ہے علاقۂ غصے کے تمام مومنین مومنات کو اور آپ کے تمام دوست احباب کو سب کو اس مصیبت میں ہم تسلیت حاصل کرتے ہیں دل کی گہرائیوں سے, اور ہم خود اس مصیبت کے صاحب مصیبت لوگوں میں سے, کیونکہ ان کے فیض سے ہم لوگ حیضاب ہو رہے تھے, ان کی خدمات سے ہمارے ادارہ جو ہے اچھے نتائج لے رہے تھے. ہمارے ادارہ, ہمارا اساتید, ہمارا طلاب, ہمارا انجمن, ہمارے ٹرسٹیز, ہم سب جو ہے اس صاحب مصیبت لوگوں میں سے ہے. ہم اس کے غم میں ان کے اہل خانہ کے برابر کے شریک ہیں, اور زیادہ جو ہے یقیناً تو ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم اس بندے مومن نے تیرے دین مقدس اسلام کی اور مسلک صوفیہ میں میں نور بادشاہ کی جو خدمات اور اس ادارے کی جامعہ اسلامیہ صوفیہ نور بادشاہ اور انجمن فلاح ویبود نور بادشاہ بلتان ٹرسٹ کراچی کی, انجمن رجسٹر کراچی کے انہوں نے شروع سے ابھی جتنا عرصہ 20 سال 30 سال جتنے بھی انہوں نے تقریباً 40 سال کے قریب انہوں نے خدمات کیا ہے, اللہ تعالیٰ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ان عظیم خدمات کا بہترین اللہ انہیں صلاح عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان سے اگر کوئی خطا قصور زندگی میں ہوا ہے لازشیں بندہ ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ ان کی تمام لازشوں کو بحق محمد والے مدعف درگزر فرمائے, اور انہوں نے ان کی تمام نیک اعمال کو پروا نکالا بحق محمد والے محمد ان کا قبول مقبول درگاہ الہی واقع ہو جائے. خصوصاً انہیں اس دین کے لیے, اس مسجد و مذہب کے لیے, اس انجمن کے لیے انہوں نے جو خدمات کیا اللہ ان کو بہترین جزا دے دے, اور کل قیامت میں محمد و آل محمد علیہ السلام کے ہم رکاب ہو کر جو اصحاب رسول اللہ, اصحاب علی, اصحاب حسینی, اصحاب ائمہ اطہار, ان کی شان بشان جن مومن نے قربانیاں دیا مالی قولی پھیلی, اللہ ان کے ساتھ ائمہ اہل بیت کے ساتھ اللہ ان کو مشہور فرما, اور ان کی قبر کو جنت کے باغات میں سے ایک بادشاہ قرار دے پروردگار عالم, اور محمد آل محمد کی شفاعت انہیں نصیب فرمائے. اللہ تیری بے پایان رحمتیں ان کے شامل حال فرما, اور ان کے اہل خانہ کو اور جو تمام رشتہ داروں کو, تمام دوست احباب کو اس مصیبت میں سب کو اللہ صبر جمیل عطا فرما. اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد.